حمدا لمن هداني لسنة العدنان محمد المختار وسيد الأطهار، فهذه أرجوزة لطيفة وجيزة في سيرة المطهر شفيعنا في المحشر، كتبتها لتنشر بين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا كريم، آمين يا رب العالمين. تمام ناظرین کا استقبال ہے ہمارے اس چینل پر جس کا نام ہے لرن عربک لینگویج ان اردو. انشاءاللہ باذن اللہ الکریم آج ہم پڑھیں گے الدرس الثانی والعشرون من کتاب دروس اللغة العربیہ لغیر الناطقین بها. آج ہم پڑھیں گے چپٹر نمبر 22، آج ہم پڑھیں گے چپٹر نمبر 22 کا مین سبق، تو چلیے شروع کرتے ہیں. بسم اللہ. الدرس الثانی والعشرون lesson 22. حامد طبيب. حامد ایک ڈاکٹر ہے. زوجته مدرسة، اس کی بیوی ایک استانی ہے، ایک فیمل ٹیچر ہے. اسمها آمینة، اس کا نام آمینہ ہے. حامد له أربعة أبناء. حامد کے چار بیٹے ہیں. هم یعنی وہ، حمزہ ہے، ٹھیک ہے. دیکھیں یہاں پر حمزہ جو ہے وہ الممنوع من الصرف میں آتا ہے، ٹھیک ہے. حمزہ تو یہ میل کا نام ہے لیکن اس کے باوجود اس کے آخر پر گولتا ہے، تو ہم اس پر تنوین نہیں دیں گے. عثمان ہے، حمزہ ہے، یہ پراپر نیم ہے میل کا اور اس کے آخر پر الف نون آیا ہے. واحمد على وزن افعل، وابراہیم جو ہے یہ العالم الاعجمی میں آتا ہے، نان عربک پراپر نیم، ٹھیک ہے. یہاں پر کہہ رہے ہیں حامد له اربعۃ ابناء، حامد کی چار بیٹے ہیں. ہم وہ یعنی وہ سب، حمزہ ہے، وعثمان ہے، واحمد ہے، وابراہیم ہے، ٹھیک ہے. احمد اور حمزہ طالبانی سٹوڈنٹس ہیں، ٹھیک ہے. احمد اور حمزہ دو سٹوڈنٹس ہیں. احمد طالب مجتہد، احمد ایک محنتی طالب علم ہے. وحمزة طالب کسلان، اور حمزہ ایک سست طالب علم ہے، ٹھیک ہے. کسلان کس پیٹرن پہ ہے؟ فعلان، ٹھیک ہے. کسلان على وزن فعلان، ٹھیک ہے. یہ فعلان کے پیٹرن پر آتا ہے، اس لیے ہم نے یہاں پر کسلان نہیں لکھا بلکہ ہم نے کسلان لکھا، ٹھیک ہے، کیونکہ الممنوع من الصرف جو ہوتا ہے اس پر ہم تنوین نہیں دیتے ہیں. چلیے، قال یوسف، یوسف نے کہا، ٹھیک ہے. ہمارے پاس ہے قال اور ہمارے پاس قالت، ٹھیک ہے، قال اور قالت، آپ کو یہ مختصر یاد رکھنا ہے. قال یعنی اس نے کہا، قالت اس ایک مؤنث نے کہا، ٹھیک ہے. قال میل کے ساتھ ہم استعمال کرتے ہیں اور قالت فیمیل کے ساتھ، ٹھیک ہے، یہ آپ کو یاد رکھنا ہے. قال یوسف، یوسف نے کہا، ٹھیک ہے. یوسف یہاں پر ایک ہی پیش آئے کیونکہ یہ العلم العجمی میں ہے، علم العجمی میں آتا ہے، ٹھیک ہے. عندي خمسة اقلام، یوسف نے کیا کہا؟ عندي خمسة اقلام، میرے پاس پانچ قلم ہے، میرے پاس پانچ پینز ہے. هذا قلم احمر، یہ ریڈ پین ہے، ٹھیک ہے، احمر ریڈ کو بولتے ہیں. وهذا قلم ازرق، ٹھیک ہے، اور یہ بلو پین ہے، ازرق یعنی بلو. وهذا قلم اخضر، اور یہ گرین پین ہے، ٹھیک ہے. دیکھیں یہاں پر احمر ازرق اخضر کس پیٹرن پر آتا ہے؟ افعل کے پیٹرن پر، ٹھیک ہے. افعلو، اسی لیے ہم نے یہاں پر ان پر تنوین نہیں دی کیونکہ الممنوع من الصرف میں آتے ہیں. وهذا قلم اسود، اور یہ بلیک پین ہے. وهذا قلم اصفر، اور یہ یلو پین ہے، ٹھیک ہے، اصفر یلو کو بولتے ہیں. قالت زینب، ٹھیک ہے، ہم نے یہاں پر قال استعمال کیا کیونکہ یہاں پر میل ہے یوسف، اب زینب ہے یہاں پر، تو ہم نے کیا استعمال کیا؟ قالت، ٹھیک ہے.
قالت زينب، زينب نے کہا، عندي مناديل كثيرة، عندي مناديل كثيرة، میرے پاس بہت رومالے ہیں، ٹھیک ہے. مناديل منديل ان کی جمع ہے، ٹھیک ہے. یہ کس پیٹرن پر آتا ہے؟ مناديل ہم بولیں گے مفاعیل، ٹھیک ہے، مفاعیل کے پیٹرن پر، مفاعیل، ٹھیک ہے. مناديل مفاعيل، اس لئے ہم نے یہاں پر ایک ہی پیج ڈالا. هذا ابيض، یہ سفید ہے، یعنی یہ سفید رومال ہے. وهذا اصفر، ٹھیک ہے، اور یہ یلو ہے. وهذا احمر، اور یہ ریڈ ہے. وهذا ازرق، اور یہ بلو ہے، ٹھیک ہے. وهذا اخضر، اور یہ گرین ہے، یعنی یہ گرین رومال ہے، ٹھیک ہے. بہت آسان ہے، کوئی مشکل نہیں ہے. چلیے آگے. قالت لها فاطمة، قالت لها فاطمة، فاطمة نے اس سے کہا، کس سے کہا؟ زینب سے کہا، ٹھیک ہے. اس سے پہلے زینب تھی، اب فاطمة ہے، ٹھیک ہے. قالت لها فاطمة، فاطمة نے اس سے کہا، أعندك منديل أسود، أعندك منديل أسود، کیا آپ کے پاس بلیک رومال ہے؟ قالت، اس نے کہا، لا نہیں، ما عندي منديل اسود، ما عندي منديل اسود، میرے پاس بلیک رومال نہیں ہے، ٹھیک ہے. یہاں پر جو ما ہے اس کا مطلب ہے نہیں، ٹھیک ہے، نو، ٹھیک ہے. ما کے کئی معنی ہوتے ہیں، ٹھیک ہے. ما کا معنی آتا ہے کیا بھی، ٹھیک ہے، اور نہیں بھی، ٹھیک ہے، اور اس کا معنی جو بھی آتا ہے، وہ ہم انشاءاللہ مستقبل میں پڑھیں گے، انشاءاللہ باذن اللہ تعالی. آپ صرف مختصرا یاد رکھ لیجئے، یہاں پر معنی ہے ما کا نہیں، ٹھیک ہے. لا نہیں، ما عندي منديل اسود، میرے پاس بلیک رومال نہیں ہے. قال طلحة، قال طلحة، طلحہ نے کہا، ٹھیک ہے. دیکھیں یہاں پر طلحہ مذکر نام ہے، لیکن اس کے آخر پر گولتا ہے، ٹھیک ہے، اس لیے ہم نے یہاں پر اس کے اوپر تنوین نہیں ڈالی، ٹھیک ہے. قال طلحة، طلحہ نے کہا، عندي مفاتيح كثيرة، عندي مفاتيح كثيرة، میرے پاس بہت چابیاں ہیں، ٹھیک ہے. مفاتيح على وزن مفاعيل، ٹھیک ہے. یہ جو ہے مفاتيح، یہ مفاعيل کے پیٹرن پر ہے، ٹھیک ہے. مفاعيل، مفاعيل کے پیٹرن پر آتا ہے، ٹھیک ہے. مفاتيح، مفاعيل. هذا مفتاح الغرفة، هذا مفتاح الغرفة، یہ کمرے کی چابی ہے. وهذا مفتاح الحقيبة، اور یہ بیگ کی چابی ہے. وهذا مفتاح السيارة، اور یہ گاڑی کی چابی ہے. قال سفيان، سفيان نے کہا، ٹھیک ہے، یہ علم ہے، پراپر نیم، اس کے آخر پر الف نون ہے، اس لیے یہ الممنوع من الصرف میں آتا ہے. قال سفيان، سفيان نے کہا، في بلدنا، ہمارے ملک میں، ٹھیک ہے، مساجد ومدارس كثيرة، ٹھیک ہے، بہت سارے مساجد ہیں، مسجدیں ہیں، اور مدارس یعنی سکولز ہیں، ٹھیک ہے. مساجد کس پیٹرن پر آتا ہے؟ مفاعل، ٹھیک ہے، مفاعل، اور مدارس یہ بھی مفاعل کے پیٹرن پر آتا ہے، ٹھیک ہے، مفاعل، مفاعل مدارس، ٹھیک ہے. اس لیے ہم نے یہاں پر ان پر تنوین نہیں ڈالی. وفنادق قليلة، وفنادق قليلة، اور ہوٹلز کم ہیں، ٹھیک ہے. فنادق بھی مفاعل کے پیٹرن پر آتا ہے، ٹھیک ہے. چلی آگے. اہؤلاء اطباء، اہؤلاء اطباء، کیا یہ ڈاکٹرز ہیں؟ لا نہیں، ہم مدرسون، ہم مدرسون، یہ اساتذہ ہیں، یہ ٹیچرز ہیں، ٹھیک ہے. وهم علماء كبار، اور یہ بڑے علماء ہیں، اور یہ بڑے علماء ہیں، ٹھیک ہے. علماء فعلاء کے پیٹرن پر ہے، ٹھیک ہے، فعلاء، فعلاء، ٹھیک ہے، بہت آسان ہے، کوئی مشکل نہیں ہے. چلیے آگے. الممنوع من الصرف، الممنوع من الصرف، یعنی وہ جن پر تنوین ڈالنا منع ہے، اے الممنوع من التنوین. الأنواع الآتية من الأسماء ممنوعة من الصرف، ٹھیک ہے. آنے والے جو ٹائپس ہے وہ ممنوع من الصرف ہے، یعنی ان پر تنوین ہم نہیں ڈال سکتے ہیں. دیکھیں یہاں پر زینب، ٹھیک ہے، ہم نے پڑھا ہے، العلم المؤنث لا ينون، ٹھیک ہے، مریم، فاطمة،
عائشة مكة جدة، ठीक है؟ मक्का यानी मक्का, जुद्दतु यानी जिद्दा। देखिए यहाँ पर आपको याद रखना है, एक होता है अरबी लैंग्वेज में हकीकी मुअन्नस, ठीक है, हकीकी मुअन्नस, ठीक है, और दूसरा होता है गैर हकीकी, गैर हकीकी, ठीक है। आपको मुख्तसर याद रखना है, ठीक है। हकीकी मुअन्नस जो असल में मुअन्नस ही होता है, फीमेल होता है, ठीक है। मिसाल के तौर पर है ज़ैनब है, मरियम है, फ़ातिमा है, ठीक है। दूसरा होता है गैर हकीकी, ठीक है, वो हकीकत में मुअन्नस नहीं होता है, लेकिन अरब जो है वो उसको मुअन्नस तसव्वुर करते हैं, ठीक है। अलम जो होगा, जो प्रॉपर नेम होगा, ठीक है, प्रॉपर नेम जो होगा हकीकी मुअन्नस का या गैर हकीकी मुअन्नस का, ठीक है, उस पर हम तनवीन नहीं डालते हैं, ठीक है, उस पर हम तनवीन नहीं डालते हैं, ठीक है। यहाँ पर जो मक्का है, मक्का के आखिर पर गोलता है तो ये मुअन्नस बन गया, लेकिन ये गैर हकीकी मुअन्नस होगा, ठीक है, तो इस पर भी हम तनवीन नहीं डालेंगे। जुद्दतु जो है, जिद्दा जो है, ये गैर हकीकी मुअन्नस है, लेकिन अरब इसको मुअन्नस तसव्वुर करते हैं और इसके आखिर पर गोलता है, तो इस पर भी हम तनवीन नहीं डालेंगे, ठीक है। एक होता है हकीकी मुअन्नस, अगर प्रॉपर नेम होगा हकीकी मुअन्नस का, उस पर भी हम तनवीन नहीं डालेंगे, और गैर हकीकी होगा, वो भी आलम होगा, वो भी प्रॉपर नेम होगा, उस पर भी हम तनवीन नहीं डालेंगे अगर उसके आखिर पर गोलता हो, ठीक है। चलिए आगे, हमज़तु, उसामतु, मुआवियतु, तलहतु, ये हमने पढ़ा है, ठीक है। ये मुज़क्कर के नाम है, ठीक है, लेकिन इसके आखिर पर गोलता है, तो इस वजह से हम इस पर तनवीन नहीं डालेंगे। उस्मानु, अफ़ानु, सुफियानु, मरवानु, नुमानु, ठीक है, ये आलम है, ये प्रॉपर नेम्स हैं, ठीक है, लेकिन इसके आखिर पर अलिफ नून है, तो इस वजह से हम इस पर तनवीन नहीं डालेंगे। कसलानु, जवानु, अतशानु, शाबानु, मलानु, ये जो सब हैं ये किस पैटर्न पे आते हैं? ये आते हैं फालानु के पैटर्न पर, ठीक है, फालानु। चलिए आगे, अहमदु, अनवरु, अकबरु, अहसनु, ठीक है, ये किस पैटर्न पर आते हैं? अफ़अलु के पैटर्न पर, अफ़अलु, अफ़अलु के पैटर्न पर, ठीक है। जो प्रॉपर नेम अफ़अलु के पैटर्न पर आएगा उस पर हम तनवीन नहीं डालेंगे, और जो सिफ़त फ़अलानु के पैटर्न पर आएगी, ठीक है, उस पर भी हम तनवीन नहीं डालेंगे, ठीक है। बहुत ही आसान है, कोई मुश्किल नहीं है। चलिए आगे, यहाँ पर लिखा हुआ है अबयदु, अस्वदु, अहमरु, अस्फरु, अखदरु, अजरकु, ठीक है, ये जो कलर्स के नाम हैं ये किस पैटर्न पर है? हम बोलेंगे अफ़अलु, ठीक है, ये अफ़अलु के पैटर्न पर है, अफ़अलु, ठीक है। अबयदु वाइट, अस्वदु ब्लैक, अहमरु रेड, अस्फरु येलो, अखदरु ग्रीन, और अजरकु ब्लू को बोलते हैं। चलिए आगे, विलियमु, इदवर्दु, लंदनु, बारीसु, पाकिस्तानु, बगदादु, इब्राहीमु, इस्माइलु, ये जो नाम है इधर, ये सब के सब गैर अरबी नाम है, ठीक है, इसलिए हम इन पर तनवीन नहीं डाल सकते और ये प्रॉपर नेम से। इसहाक़ु, याकूबु, यूनुसु, यूसुफ़ु, ठीक है, ये गैर अरबी प्रॉपर नेम है। अग्नियाओ, अस्दिकाओ, अक़वियाओ, अतिब्बाओ, ये किस पैटर्न पर आते हैं? ये आते हैं अफ़इलाओ के पैटर्न पर, ठीक है, अफ़इलाओ, अफ़इलाओ, ठीक है। जो इसम अफ़इलाओ के पैटर्न पर आएगा उस पर हम तनवीन नहीं डालेंगे, ठीक है। चलिए आगे, फ़ुक़राओ, वुज़राओ, ज़ुमलाओ, उलमाओ, ये किस पैटर्न पर आता है? ये आता है फ़ुआलाओ के पैटर्न पर, ठीक है, ये आता है फ़ुआलाओ, फ़ुआलाओ के पैटर्न पर। चलिए आगे, मसाजिदु, मदारिसु, फ़नादिकु, मकातिबु, दकाइकु, दकाइकु, ये किस पैटर्न पर आते हैं? ये आते हैं मफाइलु, ठीक है, मफाइलु के पैटर्न पर, मफाइलु। मनादीलु, मफातीहु, फनाजीनु, करासियु, ये किस पैटर्न पर आते हैं? ये आते हैं मफाइलु, ठीक है, मफाइलु, मफाइलु, ठीक है। बहुत ही आसान है, कोई मुश्किल नहीं है। चलिए आगे, अब हम करेंगे एक्सरसाइज तमारीनु, ठीक है। ये जो तमारीनु है ये किस पैटर्न पर आता है? तमारीनु, हम लिखेंगे मफाइलु, ठीक है, मफाइलु,
عیلو کے پیٹرن پر آتا ہے ٹھیک ہے مفاعیلو اسی وجہ سے ہم یہاں پر ایک ہی پیش اس پر دیں گے تمارینو مفاعیلو ٹھیک ہے مفاعیلو چلیے اقرأ الكلمات الآتية واكتبها مع ضبط أواخرها ہم کو کیا کرنا ہے یہ جو کلمات یہاں پر دیے گئے ہیں ٹھیک ہے ان کو پڑھنا ہے ٹھیک ہے اور ان کے آخر پر حرکات ڈالنی ہے مناسب حرکات ڈالنی ہمیں دیکھنا ہے کہ کون الممنوع من الصرف میں آتا ہے اس پر ہم ایک ہی پیش لگائیں گے اور ڈالیں گے اور جو الممنوع من الصرف میں نہیں آتا ہے اس پر ہم دو پیش یعنی تنوین ڈالیں گے ٹھیک ہے محمد دون ٹھیک ہے خالی دون کیونکہ الممنوع من الصرف میں نہیں آتے ہیں مریم آتا ہے العلم المؤنث لا ينون ٹھیک ہے یہ ورڈ یہ جو نام ہے یہاں پر یہ الممنوع من الصرف میں آتا ہے فاطمہ العلم المؤنث لا ينون ٹھیک ہے عباس حمزہ مساجد ٹھیک ہے کتب اقلام ٹھیک ہے منادی لو على وزن مفاعیل بیوت زملاء ٹھیک ہے زملاء فعلاء کے پیٹرن پر لندن ٹھیک ہے غیر عربی نام ہے سفیان الف نون آخر پر حامد احمد على وزن افعل ٹھیک ہے ابراہیم غیر عربی نام ہے مکہ ٹھیک ہے العلم المؤنث ہے ٹھیک ہے غیر حقیقی مؤنث ہے اور اس کے آخر پر گولتا ہے اس لیے ہم ایک ہی پیج دیں گے زینب العلم المؤنث اصدقاء ٹھیک ہے افعلاء کے پیٹرن پر مدرسات کیونکہ یہ کسی پیٹرن پر نہیں آتا ہے محمود ٹھیک ہے بغداد ٹھیک ہے بغداد یہ کون ہے غیر عربی نام ہے جمیل کبیر اکبر افعل کے پیٹرن پر مجتہد ٹھیک ہے طویل کسلان فعلان کے پیٹرن پر طلاب فقراء ٹھیک ہے فقراء فعلاء علی ٹھیک ہے پاکستان غیر عربی نام ہے عمار سیارات احمر افعل کے پیٹرن پر اسماعیل غیر عربی نام ہے باریس ٹھیک ہے باریس یہ بھی غیر عربی نام ہے ٹھیک ہے باب قلم مدارس ٹھیک ہے مفاعل کے پیٹرن پر ہے جدت ٹھیک ہے مؤنث نام ہے غیر حقیقی مؤنث نام ہے اور اس کے آخر پر گولتا ہے مفاتیح مفاعل کے پیٹرن پر مدرسۃ ٹھیک ہے ملآن فعلان کے پیٹرن پر مکاتب مفاعل کے پیٹرن پر قریب ٹھیک ہے اسامۃ ٹھیک ہے مذکر کا نام ہے لیکن اس کے آخر پر بولتا ہے ٹھیک ہے بہت ہی آسان ہے کوئی مشکل نہیں ہے چلیے آگے الکلمات الجدیدۃ نیو ورڈز وکیبلری ٹھیک ہے احمر ریڈ کو بولتے ہیں ازرق بلیو اخضر گرین اسود بلیک اصفر یلو ابیض وائٹ ٹھیک ہے قال ہی سیڈ ٹھیک ہے اس کا مؤنث آتا ہے قالت شی سیڈ مفاتیح ٹھیک ہے مفتاح ان کی جمع ہے اور یہ مفاعیل کے پیٹرن پر ہے منادیل مندیل ان کی جمع ہے اور یہ مفاعیل کے پیٹرن پر ہے دقیقۃ منٹ کو بولتے ہیں اس کی جمع ہے دقائق مفاعیل کے پیٹرن پر ٹھیک ہے دقائق على وزن مفاعیل فنجان ٹھیک ہے ٹی کپ کو بولتے ہیں اس کی جمع آتی ہے فناجین مفاعیل ٹھیک ہے جدت یا جدت ٹھیک ہے جدہ کو بولتے ہیں بغداد بغداد کو بولتے ہیں ٹھیک ہے تو اسی کے ساتھ بعون اللہ تعالی ہم نے چیپٹر نمبر 22 جو ہے وہ ہم نے مکمل کر لیا ہے تو دیجئے اجازت ملتے ہیں اگلے ہفتے اگلے درس کے ساتھ سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الی والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ حمدا لمن هداني لسنة العدنان محمد المختار وسيد الأطهار فهذه أرجوزة لطيفة وجيزة في سيرة المطهر شفيعنا في المحشر كتبتها لتنشر بين